औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो बाशिंदगान मदीना रास्तों, सड़कों, घरों की छतों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके हम सफ़र सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु के दीदार का शौक़ दिल में बसाए ला इलाहा इल्लल्लाह का विर्द कर रहे थे और नारा तकबीर से फ़िज़ा गूंज रही थी। मदीना की छोटी बच्चियां अपने हाथों में दफ पकड़े वफूर शौक़ से ये तराना गा रही थी। तलअल बद्रु अलैना मिन सनियतिल विदा वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दा, यानी इन पहाड़ों से जो हैं सुए जुनूब 14वीं का चाँद है हम पर चढ़ा, कैसा उम्दा दीन और तालीम है, शुक्र वाजिब है हमें अल्लाह का। बड़ा ही शानदार मंज़र था, लेकिन हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तक़बाल की सआदत ना हासिल कर सके, चूँकि ये आपकी आमद से पहले बकरियां चराने जंगल की तरफ रवाना हो चुके थे। इससे कि मदीना में बकरियां चराने के लिए कोई इंतज़ाम ना था। ख़तरा था कहीं बकरियां भूख की वजह से हलाक ही ना हो जाएं। इस दुनिया फ़ानी में यही बकरियां इनकी कुल कायनात थी। लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी का चर्चा सिर्फ़ मदीना में ही महदूद ना रहा। थोड़े ही अरसे में मदीना की कुर्ब जवार की वादियों में आपके तशरीफ़ लाने की खबर फैली। ये खुशकुन खबर हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु को बकरियां चराते हुए जंगल में मिली। हज़रत उक़बा बिन आमिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी मुलाकात का मंज़र यूँ बयान फरमाते हैं। जब रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए, मैं इस वक्त दूर दराज जंगल में बकरियां चरा रहा था। जब मुझे आपकी तशरीफ़ लाने की खबर मिली तो मैं इसी वक्त मदीना की जानिब चल पड़ा। जब आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ तो अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझसे बैत लेंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम कौन हो? मैंने अर्ज़ की, उक़बा बिन आमिर जोहनी। आपने फरमाया, कौन सी बैत करोगे, बैत एराबी या बैत हिजरत? मैंने कहा, बैत हिजरत करूँगा। रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे इस तरह बैत ली जिस तरह दीगर महाजरीन से। बैत के बाद एक रात मैंने वहाँ क़याम किया और फिर बकरियों की देखभाल के लिए जंगल चला गया। हम 12 ऐसे अशख़ास थे जो नए नए दायरा इस्लाम में दाखिल हुए थे और हम मदीना से दूर जंगलात में बकरियां चराया करते थे। एक दिन बैठ के हमने मशवरा किया कि हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होना चाहिए। अगर हमने ऐसे ना किया तो ये हमारे हक़ में बेहतर ना होगा और हम दीनी तालीम से महरूम रह जाएंगे और ना ही इस वही इलाही से फैज़याब हो सकेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हो रही हैं। ऐसा करें कि हमसे हर रोज़ एक साथी मदीना जाए। इसकी बकरियों की देखभाल की ज़िम्मेदारी हम पर होगी और जो कुछ वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन के मुतालिक सुने वो हमें आकर बताए। हज़रत उक़बा बिन आमिर कहते हैं कि मैंने अपने साथियों से कहा, तुम यके बाद दीगरे मदीने जाओ और जाने वाला अपनी बकरियां मेरे सपुर्द करता जाए। मैं इन्हें चराने और देखभाल की ज़िम्मेदारी बखुशी कबूल करता हूँ। मेरी इस वक्त दिली कैफियत ये थी कि मुझे अपनी बकरियों से बहुत प्यार था। मेरा दिल नहीं चाहता था कि अपनी बकरियाँ किसी को दूँ। मेरे साथी यके बाद दीगरे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर रहने लगे और मदीने जाने वाला अपनी बकरियां मुझे देता जाता। जब वो आप वापस आता तो जो कुछ भी उसने सुना होता वो मुझे सुना देता। मैं वो दीनी अहकामात पूरे गौर से सुनता और इन्हें अपने दिल में बिठा लेता। कुछ अरसे के बाद मेरे दिल में ख़्याल आया कि बड़े अफसोस की बात है, क्या मैं इन बकरियों की वजह से रुका हुआ हूँ? क्या मैं इस दुनियावी मालो मता को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर तरजीह देता हूँ? भला ये बकरियाँ हसूल इनकी राह में रुकावट बनी रहेंगी? ये सोचकर मैंने अपनी बकरियाँ वहीं छोड़ी और मदीना की जानिब चल दिया ताकि मस्जिद नबवी में क़याम करूँ और बराह रास्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीनी इल्म हासिल करूँ। हज़रत उक़बा बिन आमिर ने जब अपनी बकरियों को खैर बात कहकर जवारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बकिया ज़िंदगी गुजारने का अज़म किया तो इनको वहमो गुमान में भी ना था कि आगे चलकर सहाबा में ये बहुत बड़े आलिम, फ़ाज़िल, क़ारी, फ़ातेह और एक कामयाब गवर्नर की हैसियत से मारूफ़ होंगे। जब वो अपनी बकरियों को छोड़कर अल्लाह ताला और रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ यकसू होकर चल दिए थे तो इनके दिल में ये ख़्याल तक न गुज़रा था कि वो इस्लामी लश्कर के सिपह सालार भी होंगे जिसे इमामुद्दुनिया और उरुसुल बिलाद यानी दमिश्क को फ़तह करने का शर्फ़ हासिल होगा
اور وہ دمشق کے مشہور دروازے باب توما کے نزدیک سرسبز و شاداب باغات میں بنے ہوئے ایک عالی شان گھر میں سکونت پذیر ہوں گے۔ یہ بات ان کے تصور میں تھی ہی نہیں کہ آگے چل کر ان کا شمار ان قائدین میں ہوگا جنہیں سرسبز و شاداب مصر کو فتح کرنے کی سعادت نصیب ہوگی، اور بالآخر بحیثیت شاہ مصر جبل مقتم کی چوٹی پر ایک خوبصورت بنگلے میں رہائش پذیر ہوں گے۔ ان سب راز ہائے دروں کا علم اللہ کے سوا کسی کو تھا ہی نہیں۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سائے کی طرح رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی سفر پر جاتے تو یہ آپ کے گھوڑے کی لگام تھام لیتے۔ کئی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اپنے گھوڑے پر اپنے پیچھے بٹھایا، یہاں تک کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باڈی گارڈ کی حیثیت سے معروف ہوئے۔ دوران سفر بسا اوقات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچانک سواری سے نیچے اترے اور انہیں سوار ہونے کا حکم دیا اور خود پیدل چلنے لگے۔ حضرت عقبہ بیان فرماتے ہیں، ایک روز میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھوڑے کی لگام تھامے ایک ایسے راستے سے گزر رہا تھا جس کے دونوں جانب گھنے درخت تھے۔ آپ نے پوچھا، عقبہ کیا تم سوار نہیں ہوگے؟ میرے دل میں آیا کہ نفی میں جواب دے دوں، لیکن فوراً یہ احساس ہوا کہ کہیں آپ کی نافرمانی نہ ہو جائے، تو میں نے اس بات میں کہا، جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھوڑے سے نیچے اتر آئے اور مجھے سوار ہونے کا حکم دیا۔ میں تعمیل ارشاد کرتے ہوئے سوار ہو گیا۔ آپ پیدل چلنے لگے۔ میں یہ منظر برداشت نہ کر سکا، فوراً گھوڑے سے نیچے اتر آیا اور عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہی سوار ہوں۔ میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ میں سوار ہوں اور آپ پیدل چلیں۔ اس کے بعد آپ سوار ہو گئے۔ پھر آپ نے ارشاد فرمایا، عقبہ کیا میں تجھے دو ایسی صورتیں نہ سکھاؤں جن کی کوئی مثال نہیں ملتی؟ میں نے عرض کیا، ضرور اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو آپ نے مجھے قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر سنائی۔ پھر نماز پڑھی تو اس میں بھی آپ نے انہی دونوں صورتوں کی تلاوت کی اور فرمایا کہ ان دونوں صورتوں کو سوتے اور بیدار ہوتے وقت پڑھ لیا کرو۔ حضرت عقبہ فرماتے ہیں کہ میں نے ان دو صورتوں کی تلاوت کو معمول بنائے رکھا۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نے اپنے تمام تر مسائی کا محور علم و جہاد کو بنایا۔ جہاں تک میدان علم کا تعلق ہے، اس سلسلے میں یہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تر و تازہ، میٹھے اور صاف شفاف علمی چشمے سے سراب ہوئے، جس کی وجہ سے انہیں قاری، محدث، فقیہ، ماہر علم میراث، ادیب، فصیح البیان مقرر اور شاعر ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ قرآن مجید نہایت دل سوز آواز میں پڑھا کرتے۔ جب رات پرسکون ہو جاتی، دنیا کی چہل پہل تھم جاتی، تو یہ پرسوز آواز میں قرآنی آیات میں تلاوت کرتے، جسے سن کر صحابہ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو جاری ہو جاتے اور خشیت الہی ان کے دل میں لرزہ طاری کر دیتی۔ ایک روز حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ کو اپنے پاس بلایا اور فرمایا، عقبہ آج قرآن سناؤ۔ عرض کی، امیر المومنین، چشم ماں روشن، دل شاد۔ پھر قرآن حکیم کی تلاوت شروع کر دی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ پر اتنا اثر ہوا کہ زاروں قطار رونے لگے، جس سے آپ کی داڑھی تر بتر ہو گئی۔ حضرت عقبہ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ انہوں نے پورا قرآن مجید اپنے ہاتھ سے لکھا، اور یہ قلمی نسخہ ان کے بعد بہت مدت تک مسجد عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ میں محفوظ رہا۔ لیکن افسوس کہ یہ بھی حوادث زمانہ کی نظر ہو گیا اور ہم اس قیمتی ورثہ سے محروم ہو گئے۔ جہاں تک جہاد کا تعلق ہے، آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ غزوہ احد اور دیگر تمام غزوات میں شریک ہوئے۔ آپ ان گنے چنے بہادروں میں سے ایک تھے جنہوں نے دمشق فتح کرتے وقت جرأت، شجاعت اور جنگی حکمت عملی کے جوہر دکھلائے۔ اسلامی لشکر کے قائد حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ نے ان کے جنگی کارناموں سے متاثر ہو کر اپنی خصوصی نمائندہ بنا کر امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی طرف دمشق کی نوید فتح سنانے کے لیے مدینہ منورہ بھیجا۔ انہوں نے دن رات مسلسل سفر کرتے ہوئے 8 روز میں مدینہ پہنچ کر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو دمشق کو فتح کرنے کی خوشخبری سنا دی۔ انہیں اس عظیم اسلامی لشکر کے سپہ سالار ہونے کا اعزاز حاصل ہے جس نے مصر کو فتح کیا۔ اس کارنامے کے صلے میں امیر المومنین حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ بن ابی سفیان نے انہیں 3 سال کے لیے مصر کا گورنر بنا دیا۔ پھر انہیں بحر ابیض کے جزیرہ اودس کو فتح کرنے کے لیے روانہ کیا۔ جہاد کے ساتھ والہانہ شیفتگی کی بنا پر حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ نے وہ تمام احادیث زبانی یاد کر لی تھیں جن میں جہاد کا تذکرہ تھا۔
اور جہاد کی روایات بیان کرنے میں آپ کو خصوصی مقام حاصل ہو گیا تھا۔ یہ تیر اندازی میں بہت بڑے ماہر تھے۔ جب کبھی کھیل کا شوق دل میں پیدا ہوتا تو تیر اندازی کیا کرتے۔ جب حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ مرض الموت میں مبتلا ہوئے تو اپنے بیٹوں کو پاس بلایا اور ان کو کچھ وصیت کی۔ فرمایا، میرے بیٹوں، میں تمہیں 3 چیزوں سے منع کرتا ہوں، ان سے اجتناب کرنا۔ نمبر 1، غیر ثقہ راوی کی بیان کردہ حدیث کو قبول نہ کرنا۔ نمبر 2، پھٹے پرانے کپڑے پہن لینا لیکن کسی سے قرضہ نہ لینا۔ نمبر 3، شعر گوئی میں دلچسپی نہ لینا کیونکہ اس سے تمہارے دل قرآن مجید کی تلاوت سے غافل ہو جائیں گے۔ جب آپ فوت ہوئے تو آپ کو جبل مقطم کی بالائی سطح پر دفن کیا گیا۔ ان کا چھوڑا ہوا مال دیکھا گیا تو اس میں تقریباً 70 تیر کمان تھے اور ساتھ یہ وصیت نامہ لکھا ہوا ملا کہ یہ تیر اللہ کی راہ میں وقف کر دیے جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بلند پایا عالم، فاضل، قاری، محدث، مرد مجاہد اور غازی حضرت عقبہ بن عامر جوہنی رضی اللہ عنہ کے چہرے کو روز قیامت تر و تازہ کرے۔ یہ اللہ سے راضی اور اللہ ان سے راضی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔